اللہ نکاح سے متعلق افراد ان سے گزارش ہے کہ وہ آ جائیں یا بیٹھ جائیں. سارے سارے ادھر آ جائیں, بیٹھ جائیں قریب. آئیے الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. یہ تقریب سعید دانش احمد بن احمد نور اور نمرہ بنت محمد سلیم کے درمیان عقد نکاح کی تقریب ہے, اور اس تقریب کے میں جو دلہن کی طرف سے وکیل ہیں وہ محسن احمد چوہان صاحب ہیں, اور ان کے گواہن سلمان خان اور محمد عمران, سلمان محمد عمران, اور جو حق مہر ہے وہ 50,000 روپے پاکستانی سکہ رائج الوقت کل معجل ہے. محسن احمد صاحب آپ کی موکلہ نمرہ بنت محمد سلیم, آپ نے ان سے اجازت لی کہ ان کا نکاح دانش بن احمد نور سے کیا جائے 50,000 سکہ رائج الوقت کے ساتھ. آپ دونوں نے سنا اس کا, کیا آپ مجھے اجازت دیتے ہیں کہ میں آپ کی موکلہ کا نکاح محمد دانش احمد سے 50,000 سکہ رائج الوقت کے ساتھ کر دوں؟ اجازت ہے کی طرح. جزاک اللہ. دانش احمد بن احمد نور, میں آپ کا نکاح محسن احمد صاحب کی موکلہ اور محسن احمد صاحب کی اجازت سے اور ان گواہان ان تمام حاضرین محفل کی موجودگی میں نمرہ بنت محمد سلیم سے کرتا ہوں. کیا آپ اس نکاح کو اپنی زوجیت میں لیتے ہیں نمرہ بنت محمد سلیم کو؟ جی لیتے, قبول ہے. جی آپ نے قبول کیا؟ میں نے قبول کیا. دانش احمد بن احمد نور, میں نے آپ کا نکاح جناب محسن احمد چوہان صاحب کی اجازت سے نمرہ بنت محمد سلیم سے آپ کا نکاح مبلغ 50,000 سکہ رائج الوقت پاکستانی آپ سے کیا, کیا آپ نے قبول کیا؟ جی میں نے قبول کیا. دانش احمد بن احمد نور, میں نے آپ کا نکاح نمرہ بنت محمد سلیم سے جناب محسن احمد چوہان صاحب کی اجازت سے 50,000 سکہ رائج الوقت موجل آپ کے نکاح میں دیا, آپ نے قبول کیا؟ جی میں نے قبول کیا. آمین. الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی علی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضا بی انت صلی علی صلاة و سلام علیک یا خاتم النبیین وعلی علیک و اصحابک یا جد الحسن والحسین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات, وتقضي لنا بها جميع الحاجات, وتطهرنا بها من جميع السيئات, وترفعنا بها عندك على الدرجات, وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك مجيب الدعوات يا رافع الدرجات, يا حل المشكلات, يا مسبب الأسباب, يا منزل البركات, يا أكرم الأكرمين, یا ارحم الراحمین, یا اہل العالمین. دعا کرتے ہیں دلہا دلہن کے لیے, میرے مالک ان دونوں کو ایک دوسرے کے لیے باعث عزت و باعث افتخار و باعث سکون بنا.
میرے مالک اس نکاح کی برکت سے دونوں کی زندگیوں میں بے شمار برکتیں اور رحمتیں عطا فرما، ان کے رزق کے حلال میں اور زیادہ برکتیں اور رحمتیں عطا فرما۔ میرے مالک اس نکاح کی برکتیں اس خاندان کو ہم سب کو عطا فرما۔ میرے مالک دونوں خاندانوں کو مثالی محبت عطا فرما، نیک صالح ذریت عطا فرما، ان میں ایسی محبتیں عطا فرما جن کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ اللہ تعالی ہم پر کرم فرما، رحم فرما اور فضل فرما۔ اس جتنے بھی آج نکاح ہوئے، شعیب کا، دانش کا اور علی رضا کا، میرے مالک تینوں کو بہت زیادہ برکتیں اور رحمتیں عطا فرما۔ آمین بجاہ النبی الکریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ فضل رب پاک سے دانش میرا دولا بنا، خوش نما خوش رنگ پھولوں کا ہے سر صحرا سجا، یہ دولہا بنا صحرا سجا، خوشیاں دکھا غم سے بچا، مکہ دکھا مدینہ دکھا، ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ، از پے غوث البرا بحری امام محمد رضا، ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ، ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ، از پے غوث البرا بحری امام محمد رضا۔ یا الہی دے سعادت حج کی کو بار بار، یا الہی دے سعادت حج کی کو بار بار، یا الہی دے سعادت حج کی کو بار بار، بار بار ان کو دکھا پیارے محمد کا دیار، بار بار ان کو دکھا پیارے محمد کا دیار، اس طرح مہکتا کریں گے گھر کا گھر سب یا خدا، اس طرح مہکا کریں گے گھر کا گھر سب یا خدا، اس طرح مہکا کریں گے گھر کا گھر سب یا خدا، پھول جیسا کے مہکتے ہیں مدینے کے صدا، پھول جیسا کے مہکتے ہیں مدینے کے صدا، میٹھ میٹھ خوبصورت نیک سیرت کوئی نے اولاد عطا، خوبصورت نیک سیرت کوئی نے اولاد عطا، خوبصورت نیک سیرت کوئی نے اولاد عطا، آستا یا رب مدینے کی مبارک خاک کا، آستا یا رب مدینے کی مبارک خاک کا، مبارک ہو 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 مبارک ہو، آج ہے دولہا بنا، آج ہے دولہا بنا، وا وا سبحان اللہ، وا وا سبحان اللہ، وا وا سبحان اللہ، وا وا سبحان اللہ، وا وا سبحان اللہ،
سبحان اللہ. اور یہ میاں پی رہے جنت میں اک جا اے خدا, یہ میاں بیوی رہے جنت میں اک جا اے خدا. یا الہی ہے یہ ماں باپ کے دل کی دعا, یا الہی ہے یہ ہم سب کے دل کی بھی دعا. انت نور اللہ فجرا جت بعد العصر علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا رحمتوں کے تاج والے تو جہاں کے راج والے عرش کی معراج والے آسیوں کی لاج والے تیری آرزو میں جینا تیری جستجو میں مرنا یہی میری زندگی ہے یہی میری مرگی ہے. استو پہل غوثِ اعظم گنج بخش فیضِ عالم صدقائے امام اعظم دور وہ سب کی کرن جو غم حق درود تم پہ بھیجے تم مدام اس کو سرابو کیوں رضا مشکل سے دری جب نبی مشکل کشا ہو. یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام والصلاۃ والسلام علیک یا سید الانبیاء والمرسلین عبد الجلال والاکرام تیرے فضل سے تیرے کرم سے آج نبی مبارک وسلم وسلم علیہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمدللہ.